میں گزارش کر رہا ہوں جناب آرزو صاحب سے کو تشریف لے آئے, نعرہ سلوات سے خیر مقدم کر رہے ہیں. حاضرین محفل السلام علیکم, سب سے پہلے جشن کی مبارکباد پیش کر رہا ہوں, صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. حضرات ایک چھوٹی سی گزارش ہے میری, اگر ہو سکے تو جو بھائی تھوڑا سا یہ اچھا نہیں لگ رہا ہے تھوڑا تھوڑا آگے آپ لوگ آ جائیں تو مجھے بھی پڑھنے میں اچھا لگے گا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پہ. دعائیں چاہتا ہوں حضرات. نو کے نظار پہ تلاوت کفر کو تڑپا گئی. دعائیں چاہتا ہوں حضرات. نو کے نظار پہ تلاوت کفر کو تڑپا گئی. ہم کبھی مرتے نہیں یہ بات بھی بتلا گئی. دعا چاہتا ہوں. ہم کبھی مرتے نہیں یہ بات بھی بتلا گئی کہ پہنچ کے موت چل کر تیرے گھر میں آیا. دعا چاہتا ہوں. دیکھ تیری کی پہنچ گئی دربار میں سجاد بولے یزید. دیکھ تیری موت چل کر تیرے گھر میں آ گئی. دیکھ تیری موت چل کر تیرے گھر میں آ گئی. بہت بہت شکریہ آپ حضرات کا. ایک بار بابا سے بلند نعرہ سلوات پڑھیں حضرات. حضرات جس انداز سے میں پڑھ رہا ہوں اس انداز سے مجھے دعا نہیں مل رہی ہے, مجھے محسوس ہو رہا ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ. داد نہیں بس دعا دے دیجیے گا میرے حق میں. بنا یا رب نے, خصوصی توجہ چاہتا ہوں حضرات. بنا یا رب نے علاقہ غدیر سے پہلے. بنا یا رب نے علاقہ غدیر سے پہلے یہ راز راز ہی رکھا غدیر سے پہلے. دعا چاہتا ہوں. یہ راز راز ہی رکھا غدیر سے پہلے ہی رجب کی تیروی تاریخ ان کا ملا غدیر سے ارے ملا غدیر کا مولا غدیر سے پہلے ارے ملا غدیر کا مولا غدیر سے پہلے
ارملا غدیر کا مولا غدیر سے پہلے ارملا غدیر کا صلوات پڑھیں محمد والے محمد بے حضرات ایک مطلع مد حاضر میں ایک مطلع دو تین شعر سماعت فرمائیں ایک بار صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ مدت کے بعد روشنی کعبے میں آئی ہے حضرات میر نذیر باقری صاحب کا کلام پیش کر رہا ہوں نذیر باقری صاحب کا کلام ہے کہ مدت کے بعد روشنی کعبے میں آئی ہے مدت کے بعد روشنی کعبے میں آئی ہے اس واسطے جدار حرم مسکرائی ہے مسکرائی ہے مدت کے بعد روشنی کعبے میں آئی ہے اس واسطے جدار حرم مسکرائی ہے اور یہ شعر بطور خاص سماعت میں حضرات کی پہلا علی کا خطبہ پڑھا ہے تو یہ لگا دعا چاہتا ہوں حضرات کہ پہلا علی کا خطبہ پڑھا ہے تو یہ لگا جیسے یہ کائنات علی نے بنائی ہے سبحان اللہ کہ جیسے یہ کائنات علی نے بنائی ہے اور یہ بھی شعر بطور خاص سماعت میں حضرات داد نہیں بس دعا دعا کر دیجیے گا اس فقیر کے لیے کہ اسلام کے بدن پہ ذرا غور سے تو دے کہ اسلام کے بدن پہ ذرا غور سے تو دیکھ اسلام کے بادے پہ ذرا غور سے تو دیکھ حیدر کے ہاتھ ہے تو نبی کی کلائی ہے حیدر کے ہاتھ ہیں تو نبی کی کلائی ہے اور یہ بھی شعر سماعت میں حضرات کی زینب بھی صرف ایک ہیں عباس بھی ہیں کی زینب بھی صرف عباس بھی ہے ایسی بہن نہ ایسا زمانے میں بھائی ہے ایسی بہن
زمانے میں بھائی ہیں. اور آخری شعر سماعت میں حضرات کہ گھر گھر نظر جو آتی ہے شمع غم حسین. دعا چاہتا ہوں حضرت اس شعر پہ خصوصی توجہ چاہتا ہوں کہ گھر گھر نظر جو آتی ہے شمع غم حسین. گھر گھر نظر جو آتی ہے شمع غم حسین. ارے زینب نے دو چراغ بجھا کر جلائے ہیں. زینب نے دو چراغ جلا کر بجھائے ہیں. یہ گھر گھر نظر جو آتی ہے شمع غم حسین. زینب نے دو چراغ جلا کر بجھائی ہے. زینب نے دو چراغ بجھا کر جلائی ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ. حضرات ایک مطلع تین شعر زحمت تمام. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ. حضرات باواز بلند نعرہ صلوات پڑھیں. حضرات کیوں آج کی شب ساری فضا جلوہ نما ہے. کیوں آج کی شب ساری فضا جلوہ نما ہے. یہ نور علی ہے کہ یہ نور خدا ہے. کیوں آج کی شب ساری فضا جلوہ نما ہے. او جو مانگنا ہو مانگ لو صدقے میں علی کے. جو مانگنا ہو مانگ لو صدقے میں علی کے. ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی گھٹا ہے. آج کی شب ساری فضا جلوہ نما ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ. اور راہب کو حضرات سرکار راہب کو دیے لال تو فطرس کو ملے پر. راہب کو ملے لال تو فطرس کو ملے پر. احمد کے نواسے کی عجب شان عطا ہے. شب ساری فضا جلوہ نما ہے. حضرت یہ بھی شعر سماعت فرمائیں. اب چھین نہیں سکتا کوئی طاقت پرواہ. اب چھین نہیں سکتا کوئی طاقت پرواز کیونکہ مجھے شبیر نے آزاد
خوب ساری. حضرت آخری شعر زحمت تمام کی جتنا. حضرت اس شعر پہ بس دعا دے دیجئے گا میرے لیے وہی کافی ہوگا. جتنا لہو نماز کو مقتل میں چاہیے, جتنا لہو نماز کو مقتل میں چاہیے اتنا لہو حسین نے سجدے میں دیا ہے. ایک بار جیتی جاگتی صلوات پڑھیں. نعرہ صلوات. عشق حیدر دین ہے مدی کے زچا خانے میں ہے. عشق حیدر دین ہے مدی کے زچا خانے میں ہے. او دین کی لذت غدیر خم کے میں خانے میں ہے. دین کی لذت غدیر خم کے میں خانے میں ہے. او شام کی اب غدیر خم کا ممبر ہر عزا خانے میں ہے. شام کے دربار میں زینب نے قبضہ کر لیا, اب غدیر خم کا ممبر ہر عزا خانے میں ہے. اب غدیر خم کا ممبر ہر عزا خانے میں ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. علی نہ ہوتے تو دنیا میں سر اٹھاتا کون, اٹھاتا کون. ارے خدا کے دین تجھے راستہ دکھاتا کون, دکھاتا کون. ارے خدا کے دین تجھے راستہ دکھاتا کون. میں کئی بلا رہا ہوں سعید. ارے اگر غدیر نہ ہوتی تو مسکراتا کون, اگر غدیر نہ ہوتی تو مسکراتا کون, مسکراتا کون. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پہ. یا ولی آپ کا
فرمان لیے بیٹھے ہیں، یا علی آپ کا ارمان لیے بیٹھی ہیں، او دین احمد کا نگہبان لیے بیٹھی ہیں، او ہاتھ میں زہرا کے کلیم، فاطمہ گود میں قرآن لیے بیٹھے ہیں، فاطمہ گود میں قرآن لیے بیٹھی ہیں، ہی ہاتھ میں مثلے زہرا کے کلیم، فاطمہ ہاتھ میں قرآن لیے بیٹھی ہیں، فاطمہ گود میں قرآن لیے بیٹھی ہیں، نعرہ سلوات، نعرہ